से मुराद आप लोगों को क्या कि डायरेक्ट ना करें, एक लॉजिकल बात करें। अगर आपकी वाकई में हकीकी तौर पर अगर आपको है तो इसको पॉजिटिव और राइट वे से आप अच्छे तरीके से इंसान को ना करें, ताकि वो गुस्सा तो ना करे तो नाराज भी ना हो आपसे, ठीक है। आप उसको अच्छे तरीके से ट्रीट करें। अगला पॉइंट ये है कि किसी की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ना आप टांगे ना बीच में अड़ाएं। कोई शख्स कर रहा है, आप उसके साथ ये अब कोई शख्स कोई काम कर रहा है, उसने आपको नहीं कहा कि मेरा काम करो, आप फजूल इसके अंदर वो लुच फ्राई करी जा रहे हैं कि मैं आपका काम कर देता हूँ। भाई वो शख्स का आप काम करेंगे, वो कामयाब होगा तो फिर आप लोग कहाँ पे जाएंगे, बाद में आप लोगों का नुकसान है। भाई आज का जो जमाना जा रहा है, अपना काम आप करें, किसी दूसरे का करने की जरूरत नहीं है। करें, अच्छी बात है, लेकिन पहले अपने आप को प्रायोरिटी दें, अपने आप को अच्छे तरीके से पहले राजी करें, एक चीज के बारे में काम करें। आप लोगों को जब पता लग जाए कि यार मेरा कुछ नहीं जा रहा, चलो मैं अल्लाह की रजा के लिए या चलो मैं फ्री हूं, चलो मैं काम करता हूं, तो ये तो वेल एंड गुड है, अच्छा है। लेकिन ये नहीं है कि हर बंदे का काम वो बगैर बताए वो कही जा रहा है कि उसने आपको कहा ही नहीं कि मेरा काम करो, आप मुंह चुके उसका काम करी जा रहे हो। वो कर आपने उसका कर दिया, वो कामयाब हो जाएगा, वो कहीं ना कहीं निकल जाएगा, आप लोगों को उसके अंदर कुछ नहीं मिलने वाला। बाद में आप लोग ही परेशान होंगे, नुकसान उठाएंगे इस चीज के बारे में, क्योंकि उसका आप लोगों ने काम कर दिया, लेकिन अपना आप लोगों ने क्या इसके अंदर हासिल वसूल किया, कुछ भी नहीं किया। अगला पॉइंट, आप लोग जानते कि आप लोगों को ये तरक्की करने से किसने रोक के रखा हुआ है, और आप लोगों के ख्वाबों को पूरा कौन नहीं होने देता, और आप लोगों की कौन सी ऐसी चीजें हैं, कौन सा ऐसा इल्म है जो आप लोगों के अंदर छुपा हुआ और आप अपने इजहार नहीं कर पाते किसी के सामने, और कौन सी ऐसा दुश्मन है जो आप लोगों को कामयाब नहीं होने देता। ये पॉइंट नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इस चीज को जरूर समझना है, और आप लोगों ने भी इस चीज के बारे में समझना है कि वो कौन सा दुश्मन है, और कौन सा ख्वाबों के अंदर आप लोगों की हकीकी ख्वाब आपके पूरे नहीं होने देता। ख्वाब के ख्वाब ही रह जाते हैं, पूरे नहीं होते, एग्जीक्यूट नहीं होते, और वो किन वजूहात की वजह से आप लोगों के पूरे नहीं होते, और वो कौन सा दुश्मन है जो आप लोगों को आगे निकलने नहीं देता। एक दुश्मन वो होता है कि एक फिजिकल होता है और एक का पता नहीं चलता, वो आपके सामने हकीकी तौर पे नजर नहीं आता। तो वो जो हकीकी तौर पे नजर नहीं आता वो आपका वो अपना खुद है, आप वो खुद है इस चीज के बारे में। देखें, अब आप लोगों ने कोई काम करना है, अब आप बैठे हुए हैं, यार कर लेंगे कोई बात नहीं, कर ही लेंगे, हम नहीं करना है, तो भाईजान करें उसको। आज का काम कल पे छोड़ेंगे, यही गंदी आदत पड़ जाएगी। जब गंदी आदत पड़ेगी वो फिर आप महीने के काम नहीं आप लोग कर सकेंगे। आज अगर उठेंगे 4 साल बाद कामयाब हो चुके होंगे, किसी और की मोटिवेशन से कामयाब होना है, मेरी मोटिवेशन से भाई कामयाब हो जाओ। अगर कामयाब होगा तो फिर मुझे दुआ में जरूर इंशाल्लाह ताला याद रखना, ठीक है जी। इस चीज के बारे में आप लोगों ने मद्देनजर रखना है। क्या आप लोग जानते हैं आपको तरक्की करने से किसने रोके रखा है? क्या आप लोग जानते हैं कि आप लोगों के ख्वाबों को पूरा कौन नहीं होने देता? इस बात का इल्म, और कौन सी ऐसी चीजें कि आपको इस मुकाम तक पहुंचने नहीं देती जहां आप लोगों ने सोचा था? कौन सी ऐसी चीजें कि आप लोगों को ख्वाब आप लोगों के बढ़ने नहीं देती वो चीजें? और ये सारे के सारे उस सवालों का एक ही जवाब है, वो आप खुद हैं, आपके बहाने हैं और आपकी सुस्तियां हैं जो आपको कुछ करने नहीं देती। आपके बहाने आपके ख्वाबों के हकीकी कातिल है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को इस चीज के बारे में बता दूं कि सबसे बड़ा जो इंसान का दुश्मन होता है ना वो खुद ही होता है। इंसान का दोस्त होता है वो खुद ही होता है। अपने साथ जुल्म करते हैं तब भी अपना नुकसान करते हैं, अपने साथ फायदा करते हैं तब भी अपना फायदा करते हैं, किसी और के पीछे लगते हैं तब भी अपना नुकसान करते हैं, और कहते हैं कि यार मैं सबसे पहले अपने आप को अपग्रेड, अप टू डेट, कंसिस्टेंट डेडिकेशन के साथ लग के अपने आप को कामयाब करूं, तो अपने आप को फायदा देते हैं। तो ये क्या कि अगर आपको एक इंसान होता है कि छुप के वार करता है, और एक इंसान हकीकी तौर पर फिजिकली खड़ा होता है, तो वो छुप के जो वार करता है ना वो अपने आप का अंदर का होता है, और जो फिजिकली होता है वो इस चीज के बारे में आप लोग अच्छे तरीके से जानते ही हैं। और जो अंदर होता है ना वो आपका दुश्मन बड़ा ही खतरनाक है। किस तरह? आप लोगों को एक मुकाम तक पहुंचने नहीं देता। आपने जो आप उस चीज के हकदार होते हैं, आप वो जानते कि यार इस चीज को मैं अचीव कर सकता था, वो आपका दिल कहता है कि यार कभी कभार दिल करता है इंसान का डीमोटिवेट होता है, तो वो कहता है कि यार मेरे से नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। पुश होने की देर है, एक पिकिंग पावर हो। अल्लाह ताला ने आप लोगों के अंदर ऐसी एबिलिटी पैदा की है कि अगर आप उसके अंदर एग्जीक्यूट करेंगे, काम को हाथ डालेंगे, तो वो सोना भी बन सकती है, फूल भी बन सकती है, और वो आप लोगों के लिए कुछ और भी बन सकती है। तो वो बनाना ना बनाना वो आपके ऊपर डिपेंड है। मेहनत करेंगे तब भी कामयाब आपने होना है, मेहनत नहीं करेंगे नाकाम भी आप लोगों ने खुद ही होना है।
اپنے لیے ہونا ہے, میرے لیے تو نہیں ہونا. ٹھیک ہے جی. تو میں آپ لوگوں کو اس لیے کہتا ہوں کہ میری موٹیویشن سے سٹارٹ کریں گے, 4 سال بعد کسی اور کی موٹیویشن سے سٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے جی. میری موٹیویشن سے آج سٹارٹ کریں گے, 4 سال بعد کسی مقام پہ ہوں گے, دعا دے رہے ہوں گے مجھے کہ یار اس بندے کی وجہ سے میری لائف سیٹل ہوگی, اس نے مجھے ایک پش دیا, تو انشاءاللہ تعالی میں کامیاب ہو گیا. اور میں آج سے سٹارٹ کرتا ہوں. اس چیز کے بارے میں آپ لوگوں نے مد نظر رکھنا ہے کہ آپ کے جو دشمن ہے نا, وہ سب سے پہلے آپ اپنے خود ہی ہوتے ہیں. کوئی آپ کا سب سے پہلے نہیں ہوتا. آپ لوگ بتاتے ہیں, پھر بھی جا کے آپ لوگوں کے معاملہ سارے آگے مسئلے مسائل کی جڑ آگے بنتے ہیں. بل گیٹس سے نا پوچھا گیا کہ آپ کی نظر کے اندر کامیابی کے دشمن کون سی ایسی تبدیلیاں جو انسان کے اندر آتی ہیں اور وہ انسان اس چیز کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتا, اور کون سی ایسی یہ 3 چیزیں ہیں جو واقعی میں دشمنی کے طور پہ ہمیں ظاہری طور پہ یا باطنی طور پہ نظر آتی ہیں, جو ہمیں کامیابی سے روکتی ہیں. وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں؟ اس نے سب سے پہلے کہا جی میری نظر کے اندر نا سب سے بڑی 3 چیزیں ایسی دشمنی جو انسان کے اندر کرتی ہیں نا, وہ انسان کا سب سے پہلا کمفرٹ زون ہے. ٹھیک ہے جی. انسان کا دوسرا ہے ناکامی کا ڈر. ناکامی کا ڈر, یار میں یہ کروں گا ناکام ہو جاؤں گا, یار یہ نہیں مجھے کرنا چاہیے, یہ ہو جائے گا. رسک لیں گے رزق ملے گا. جو رسک لیتا ہے نا وہ واقعی میں کامیاب ہو جاتا ہے. رسک کے اندر اگر رسک اگر لے گا ناکام ہوگا تو بھائی تجربہ تو ہوگا نا, اگلی دفعہ تو وہ نہیں ہوگا. اب دیکھیے نا, کوئی اگر آپ نے رسک لینا ہے چھوٹے لیول پہ رکھ کے لے لیں, بڑے لیول پہ رکھ کے نہ لیں. جو بڑے لیول پہ رکھ کے جو آپ لوگوں نے اب دیکھیں نا, اگر آپ نے چھوٹا رسک لیا ناکام ہوئے, اب کیا ہوا کہ آپ کا جو 1000 2000 کے اوپر اگر آپ نے رسک لیا ناکام ہوئے, تو آپ نے یہی اگر 4 5 5 10 20 لاکھ روپے اگر آپ نے لگایا ہوتا اس کے اوپر کرتے تو بڑا آپ کو دھچکا لگتا, بڑا نقصان ہوتا. چھوٹے نقصان نے آپ کے بڑے نقصان کو آپ کا بچا لیا. تو ناکامی کا ڈر. ٹھیک ہے جی. کمفرٹ زون مین بیٹھے ہیں, کوئی بات نہیں یار, آج کا کام کل کر لیا, یہی ہڈرامیاں اور سستی کی وجہ سے مہینے کا کام نہیں وہ آپ لوگ ایکسیکیوٹ کر سکتے. تو یہ جو خواب ہے نا, خواب کے خواب ہی بنے رہ جائیں گے, حقیقت میں تبدیل نہیں ہونے والے. ٹھیک ہے جی. تیسری اس نے بات بتائی کہ آسان رستے کی تلاش. آسان رستے کی تلاش سے مراد کیا جی, آسان چیز تلاش کر لو جلدی کامیاب ہو جائیں گے. ایک بات یاد رکھنا کہ جو شخص شارٹ ٹرم والی سائڈ پہ جاتا ہے نا, وہ ظاہری طور پہ انسان کو نظر آتا ہے کہ انسان کامیاب ہو جائے گا. اب دیکھیں, جو جتنی جلدی آتا ہے نا وہ اتنی جلدی وہ گرتا ہے. جو سلو اینڈ اسٹڈی ون دی ریس, سلو لگا رہے گا, لیکن جو ایک مقام حاصل کر لیتا ہے, وہ ایک پیک بنا لیتا ہے, تو وہ اس کو گرنے میں بڑی دیر لگتی ہے. کیوں؟ کیونکہ جب وہ گرتا ہے نا تو وہ سٹیپ بائی سٹیپ جاتا ہے, اور جس کی گڈی ایک دم سے چڑھتی ہے وہ ایک دم سے گرتا ہے. سمجھیں میں بات کو, اس فرق کو آپ لوگوں نے ضرور تلاش کرنا. دیکھیں آپ کو بتاتا ہوں, میں Amazon ایکسپرٹ, YouTube SEO ایکسپرٹ اینڈ سو آن, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لحاظ سے جو کچھ بھی میں آپ لوگوں کو سکھاتا ہوں. ابھی دیکھیں ان چیزوں کے اندر کیا ہے کہ Amazon ہے, Amazon کے اندر پروڈکٹ ہنٹنگ, سورسنگ, لسٹنگ, PPC, 4 چیزیں ہیں. اب ایک بندے نے خالی PPC سیکھی ہو, Amazon کا سپونسر ایڈ سیکھی ہو, 3 چیزیں اس کو آتی نہ ہو, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ انسان پکا اس کے اندر کامیاب ہو جائے گا, پورا کا پورا ایکسپرٹ ہو جائے گا؟ نہیں. 4 چیزیں انسان سیکھے گا تب بھی آگے کامیاب ہوگا. دیکھیں ایک Amazon سے نے PPC سیکھی, PPC بند ہوگی تو وہ ایک دم سے Amazon کے اندر آ کے گر جائے گا, وہ ایکسپرٹ نہیں رہے گا. لیکن 4 چیزیں سیکھی ہوں گی, ایک چیز اڑ جائے گی, 3 کے اندر کامیاب تو ہے نا, ایکسپرٹ ہے نا. 2 چیزیں گر گئی, 2 کے اندر ہے, تیسری چیز گری, 1 کے اندر ہے, کامیاب انسان ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس نے ملٹیپل چیزیں سیکھی, ملٹیپل سکل سیکھی, کامیابی اس کی انشاءاللہ تعالی ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. آسان رستے کی تلاش کے اندر نہ لگیں, زیادہ چیزیں سیکھیں, ایکسپوئر لیں, ڈیڈیکیشن کے ساتھ لگے رہیں, کنسسٹنٹ لگے رہیں, اور کامیاب انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گے. محنت کریں گے کامیاب ہو جائیں گے. جس سکون سے نہیں نہ بیٹھتا ہو, جو ٹانگیں کھینچتا ہے وہ ٹانگیں کھینچتا چلا جاتا ہے, رہ جاتا ہے. لیکن جو جس شخص کی گڈی کے اندر, اس کے اندر کامیابی راسخ ہوئی ہوتی ہے نا, جس شخص کو کامیابی اور محنت کرنے کی عادت پڑی ہوتی ہے, وہ کامیاب ہو جاتا ہے. بس کیا ہے, ایک پش ہونے کی دیر ہے, اور کامیابی کے اندر استقامت, بلند حوصلہ ضرور ہونا چاہیے. دیکھیں اب گرم لوہے کے اوپر آپ ہتھوڑا ماریں گے تو آپ لوگوں نے وہ چوز کر لیا کہ جو لوگ سارے لگے ہوئے ہم لوگ بھی اس کے اندر کریں گے, یونیکنس لے کے آئیں. جب یونیکنس ویلیو پرووائڈ کریں گے تو آپ لوگ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. تو کیا جی, آپ لوہے کے اوپر ہتھوڑا مار کے اس کو گرم کریں گے نا, آپ لوگوں نے یونیکنس کی, تو آپ لوگوں کے ہتھوڑے کی جو آواز ہے نا وہ سارے زمانے کے اندر گونجے گی. مطلب کیا, کام اتنی خاموشی سے کرو کہ سارے جہان کو خود پتہ چلے, ہر شخص کو خود پتہ چلے کہ یار یہ بندہ واقعی میں دنیا کا کامیاب ترین شخص ہے. If you want to become a successful businessman, firstly you should learn it and then start your own work.
لرن کریں اسکل کو اور اپنی ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر آ کے بیٹھ جائیں, کامیاب ہو جائیں, اپنا فائدہ کریں, اپنے ملک کا فائدہ کریں, اور مائنڈ سیٹ کنسسٹنٹ ڈیڈیکیشن اور فوکس کے ساتھ لگے رہیں, اپنی پرواز اونچی رکھیں. ہمیشہ ایک چھوٹے مقام پہ نہیں آپ لوگوں نے رہنا, ایک کامیابی مقام ایک آپ لوگوں نے حاصل کرنا ہے. ویڈیو کو ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. ریسرچ آج ہماری مکمل ہوئی. ویڈیو پسند آئی ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں, آگے لوگوں کو شیئر کر دیں. مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے. اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیاب کریں. ملتی ہے نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اوکے جی, اللہ حافظ.